अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद और आज का टॉपिक है काजू की काश्त। काजू पाकिस्तान में अभी तक ना किसी ने रॉ शेप में देखा है, ना उनको ये पता है कि ये कहाँ पे लगता है, ये कैसे इंपोर्ट होता है, इसके पीछे क्या साइंस है, इसकी इस ट्री के, इस पौधे के कितनी प्रोडक्ट्स हैं। तो जो लोग दूसरे मुल्कों में रह रहे हैं उनके लिए ये एक बड़ा अच्छा अट्रैक्टिव बिजनेस है, बल्कि यहाँ के लोगों के लिए भी बड़ा अट्रैक्टिव बिजनेस है। यहाँ पे आप अंदाज़ा लगा लें कि पाकिस्तान में इसका रेट जो है वो 2200 रुपये किलो है, जबकि जहाँ पे ये प्रोड्यूस होता है वहाँ पे इसका रेट सिर्फ 60 रुपये किलो, पाकिस्तानी रुपीज़ की बात कर रहा हूँ, तो 60 रुपये किलो। तो मुझे खुशकिस्मती से मुझे उन बागात को देखने का मौका मिला है और मेरा ये ख्याल है कि मेरे अलावा मैंने नहीं सुना कि किसी और पाकिस्तानी ने इस पे कोई रिसर्च की हो या इसको देखा हो या उन बागात का विज़िट किया हो। क्योंकि मैं यूएनओ में रहा हूँ और मेरी पोस्टिंग कोटे डियोर, जिसको एवरी कोस्ट भी कहते हैं, बल्कि अक्सरियत तो एवरी कोस्ट के नाम से भी वाकिफ़ नहीं है पाकिस्तानी जितने लोग हैं। इनको मेरे से पूछते हैं कि ये एवरी कोस्ट कहाँ पे है या कोटे डियोर कौन सा मुल्क है, तो मैं क्योंकि वहाँ पे रहा हूँ इसलिए मुझे पता है। अब काजू का बिज़नेस है क्या और दुनिया क्या कर रही है और पाकिस्तानी क्या कर रहे हैं। दुनिया इसकी ट्रेडिंग कर रही है, इंडिया इसकी ट्रेडिंग बहुत ज़्यादा करता है। अब ये जो काजू की काश्त है, इसके नेचुरल जो जंगलात हैं वो कोटे डियोर, चाड, माले और घाना में पाए जाते हैं। और जहाँ पे इनकी सरहदें मिलती हैं, एक एरिया है, उस एरिया में जो जंगलात हैं वहाँ पे ये काजू पैदा होता है और कुदरती तौर पे पैदा होता है। अब कुछ काश्त भी लोग करते हैं इसकी, लेकिन ज़्यादातर इसके जंगलात जो हैं वो कुदरती हैं। वहाँ से इंडियंस जो हैं वो पूरा एक शहर उन्होंने बसाया हुआ है और वहाँ पे जब इसका सीज़न होता है, जैसे आजकल है ये सीज़न है उसका, तो वहाँ से ये लोग कंटेनर्स में भर भर के रॉ काजू इंडिया भेजते हैं और इंडिया में इसको प्रोसेस करके तो अपना ठप्पा लगा देता है कि मेड इन इंडिया। हालांकि इंडिया में काजू पैदा नहीं होता, या अगर होता होगा तो बहुत थोड़ा मामूली सा, लेकिन पूरी दुनिया ये समझती है कि काजू इंडिया की प्रोडक्ट है। हालांकि काजू ये लोग वहाँ अफ्रीका से लेके सिर्फ प्रोसेसिंग इंडिया में करते हैं। वहाँ पे प्रोसेसिंग इसलिए नहीं करते कि वहाँ की जो पॉपुलेशन है वो इससे वाकफ़ ना हो जाए और वो खुद ना करना शुरू कर दे, क्योंकि ये कोड़ियों के भाव लेते हैं और उसको बहुत महंगा बेचते हैं। मतलब आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि पाकिस्तानी 60 रुपये और अगर इंडिया का रुपया अगर गिने तो तकरीबन आप 30 रुपये किलो वहाँ से वो उठाते हैं और उसको यहाँ आके 2200 रुपये यानी 2200 रुपये किलो इसको बेचा जाता है। तो इसके में मार्जिन आप अंदाज़ा लगा लें, इसमें पाकिस्तानियों को आना चाहिए, क्योंकि मैं वहाँ काफ़ी अर्सा रहा हूँ, मैंने वहाँ गुजारा है काफ़ी वक्त और वहाँ पे मेरी वाकफियत भी है। जिन लोगों के बागात हैं उनको भी मैं जानता हूँ, फ़र्दन उनसे सबसे मेरी जो है वो मुलाकात हुई और मैंने कुछ ट्रायल बेस पे वहाँ से काजू जो है प्रोसेस करके तो उसको दुबई भेजा। तो इसमें जो है, लेकिन ये हमने काम किया घाना में। कोटे डियोर में कोई बंदा इसको प्रोसेस नहीं करता। हालांकि प्रोसेसिंग बड़ी आसान थी, कोई इतना मुश्किल नहीं है कि आपने स्टीम उसको उसमें से गुजारनी है और छोटी सी हैंडमेड मशीन मिलती है जिससे आप इसका कवरिंग उतार देते हैं और इसको टोस्ट करते हैं। तो टोस्टिंग इन्वॉल्व थी और स्टीम से इसकी जो काजू की प्रोडक्ट्स हैं इस पौधे की वो 4 हैं। नंबर 1 इसका एप्पल होता है, यानी एक सेब होता है बड़ा खूबसूरत, कुछ 4 रंगों का वो सेब होता है। हमारे यहाँ जो काला कल्लू या दूसरे सेब है इनसे कहीं ज़्यादा खूबसूरत होता है, क्योंकि उसमें पीला रंग भी होता है, ग्रीन भी होता है, पिंक भी होता है और इस तरीके से वो बड़ा खूबसूरत। और काजू उसके बाहर की तरफ एक इस तरह कुंडी की तरह लटका होता है और इसके एप्पल का जो टेस्ट है वो भी बहुत अच्छा है, मैंने खुद इसका जूस पिया हुआ है। तो अब जो है इसका जो सीड है उसके आगे 3 प्रोडक्ट्स हैं। एक तो ये है कि अंदर काजू जो हम खाते हैं ये जिस तरह छोटी अम्बियाँ होती हैं उस शेप का होता है, ग्रीन कलर का।
اس کے جو چھلکا ہے اس میں آئل ہوتا ہے، لیکن وہ آئل ٹاکسک ہے. یعنی میں نے ایک دفعہ اس کو ایسے دانت سے توڑنے کی کوشش کی تو 6 مہینے میرے ہونٹ کالے ہو گئے، 6 مہینے، اور مجھے جو ہے وہ اس کا خمیازہ بھگتنا پڑا. لیکن وہ انتہائی مفید تیل ہے. اگر آپ اس سے اپنے دروازوں پہ وارنش کر دیں، وہ نیچرل وارنش ہے، تو اس کو کبھی دیمک نہیں لگے گی، بلکہ دیمک اس کے قریب سے بھی نہیں گزرے گی. تو ایک اس کی ویلیویبل یہ پروڈکٹ ہے جو ہماری پینٹ انڈسٹری ہے اس کے لیے یہ خاص طور پہ، کہ ایک تو نیچرل چیز ہے اور دوسرا یہ ہے کہ اس کو دیمک جو ہے وہ نہیں. تو تیسری چیز اس کی پروڈکٹ جو ہے وہ جب تیل نکل جاتا ہے تو اس میں سے باقی جو لکڑی نکلتی ہے وہ جلانے کے کام آتی ہے، کیونکہ اس میں کچھ تیل رہ جاتا ہے، کچھ تقریباً 5%، 6%، تو اس کو آگ بہت اچھی لگتی ہے اور اس سے آپ انرجی حاصل کر سکتے ہیں. بوائلر انڈسٹری والے اس کو یوز کر سکتے ہیں. اور تیسرا جو اس میں سے نکلتی ہے وہ ہے اس کی گری جو ہم عام طور پہ کھاتے ہیں. میں کچھ بوریاں وہاں سے لے کے آیا تھا گٹو چھوٹے چھوٹے، تو یہاں پہ میں نے جس بندے کو بھی کہا کہ یہ کاجو آپ لیں گے تو وہ کہتا ہے یہ کاجو ہے ہی نہیں. پھر جب تک اس کو کھول کے نہیں دکھایا گیا، یعنی یہاں پہ جو فروٹ میں منڈی میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کو بھی نہیں پتا کہ کاجو کی شیپ کیا ہوتی ہے، راہ کاجو کی. تو وہاں پہ جو ہے اس کی وافر مقدار جو ہے وہ موجود ہے افریقہ میں. اور وہاں سے اگر جو لوگ پاکستان واپس آ رہے ہیں، اپنی جن کی نوکریاں چلی گئی ہیں کرونا کی وجہ سے، یا ان کو سعودی عرب سے فارغ کر دیا گیا، یا مڈل ایسٹ سے، یا یورپ سے، تو ان کے لیے کیونکہ ان کے پاس خاص طور پہ ڈیول نیشنلٹی والے جن کے پاس امریکن پاسپورٹس ہیں یا یورپین پاسپورٹ ہیں، تو ان کے لیے تو ویزے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ایوری کوسٹ میں داخلے کے لیے یورپ کا پاسپورٹ ہونا، اس کے لیے ویزے کی ضرورت نہیں ہوتی، یا امریکن پاسپورٹ ہو. تو آپ لوگوں کو وہاں جانا چاہیے. اگر کوئی گائیڈنس کی ضرورت ہوگی تو میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گا، آپ کو کنٹیکٹ دینے کو بھی تیار ہوں. بلکہ 1-2 میرے جو ذاتی ملازم تھے ان کے بھی باغ تھے، تو آپ اس میں آئیں. اب اس کی ییلڈ کے بارے میں تھوڑا سا بتا دوں. اس کا جو پودا ہوتا ہے، درخت ہوتا ہے بیسیکلی، وہ تقریباً 20 فٹ اونچائی سے بھی اونچا چلا جاتا ہے، اور یہ تیسرے سال پھل دیتا ہے. ایک جو پودا ہے تیسرے سال اس پہ تھوڑا پھل لگتا ہے. تقریباً آپ کو نیٹ جو کاجو ملے گا وہ 3 کلو ملے گا ایک درخت سے، لیکن ہر سال 1 کلو بڑھتا جائے گا. 10 سال کی عمر میں اس پہ تقریباً 11 سے 13 کلو کاجو آپ لے سکتے ہیں. اور اس پہ ایپل کی جو ییلڈ ہے وہ اس سے 10 گنا زیادہ ہوتی ہے، یعنی 13 کو آپ 130 کلو آپ کو پھر وہ ایپل ملے گا. اور اس کی جو ہے درخت، اس کا پھیلاؤ کافی ہوتا ہے، تو اس لیے جو ہے وہ اس کی لکڑی بھی کام آتی ہے، لیکن لکڑی سے زیادہ باقی جو پروڈکٹس ہیں وہ ویلیویبل ہیں. اگر آپ اس کو کاشت کر لیں اپنے ملک میں تو وہاں کا اور یہاں کا ٹیمپریچر ایک کتنا ہے، ہیومڈٹی ایک جیسی ہے، کلائمیٹ کنڈیشن بالکل ہماری اور وہاں کی ایک جیسی ہیں. جیسے آپ کا یہ علاقہ ہے اپنا سرگودا اور کلر کا، اور ان علاقوں میں جہاں پہ زیتون کی کاشت ہو رہی ہے وہاں پہ کاجو کی کاشت بہترین ہو سکتی ہے. اور اس کو بہت تھوڑا پانی چاہیے کیونکہ یہ اس علاقے میں ہے جس سے آگے سارا ڈیزرٹ ہے. تو اب یہ ہے کہ وہاں پہ پانی کی اویلیبلٹی نہیں ہے، وہاں پہ تو نہری نظام بھی نہیں ہے، نیچرل ریسورس پہ وہ بیس کرتے ہیں. تو ہمارے ہاں بھی وہی کنڈیشنز ہیں، ہمارے ہاں بھی پانی ان علاقوں میں اتنا زیادہ نہیں ہوتا، اور بالکل ہو بہو ہمارا جو وہاں کا کلائمیٹک کنڈیشن ہے وہ ان سے ملتی جلتی ہیں. وہ بھی اسی طرح گرم ملک ہیں، وہاں پہ بھی 40 سے 45 ڈگری ٹیمپریچر چلا جاتا ہے، ہمارے یہاں بھی وہی ہے. تو اس میں کوئی علیحدہ سے ٹیکنالوجی کی ضرورت نہیں ہوتی. پھر یہ ہے کہ یہ اس نیچرل کنڈیشن میں اس کی ییلڈ یہ ہے، جب آپ اس کو پانی زیادہ وافر مقدار میں دے دیں اور کچھ فرٹیلائزر آپ استعمال کر لیں تو آئی تھنک کہ اس کی پیداوار کو بڑھایا جا سکتا ہے. اور شروع میں اس کی جو ہے وہ ایون جو سیڈ ہے اس کے لیے یعنی نرسری بھی تیار کی جا سکتی ہے اس سے، تو آپ لوگوں کو دیں. اور اس سے ہم اپنی جو امپورٹ ہے ایک تو وہ کٹ ڈاؤن کر لیں گے، کیونکہ یہ امپورٹ انڈائریکٹلی انڈیا کو فیور کرتی ہے. تو آپ کو پتہ ہے کہ انڈیا ہمارا جتنا دوست ہے وہ تو آپ سب جانتے ہیں، تو ہم اپنے دشمن کو فیور کیوں دیں؟ تو یہ ہمیں جو ہے اس پہ سوچنا ہوگا.
اور کسی کو بھی اس سلسلے میں اگر کوئی ٹیکنیکل ہیلپ کو چاہیے ہو تو وہ میرے سے کنٹیکٹ کر سکتا ہے، میں حاضر ہوں۔ ہاں، کچھ لوگ اگر جو ٹریڈنگ میں انوالو ہونا چاہیں تو ان کے لیے بھی بڑی اچھی اپرچونٹی ہے کہ میں ان کو وہاں سے ارینج کروا کے دے سکتا ہوں اور پروسیسنگ بھی کروا کے دے سکتا ہوں۔ اور اگر کوئی یہاں پہ پروسیسنگ یونٹ لگانا چاہے تو کوئی یہاں پہ پروسیسنگ کر لے اور باقی وہاں سے جو ہے امپورٹ کر لیں، اور اس طریقے سے ایک جوائنٹ وینچر بھی بنایا جا سکتا ہے۔ اور یہ بہت زبردست کاروبار ہے، اس پہ پہلے کبھی کسی نے اس ٹاپک کو چھیڑا تک نہیں، بلکہ کسی نے دیکھا ہی نہیں ہوگا کہ کاجو لگتا کہاں پہ ہے، کیسے ہے، کیا ہے۔ تو ویڈیو اینڈ ہونے سے پہلے آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اس طرح کی اور ویڈیوز میں انشاءاللہ اپلوڈ کروں گا جن کا آپ نے کبھی ذکر بھی نہیں سنا ہوگا۔ اب مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔